أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حمد و ثناء اور تعریفوں کے جان پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بنائے گئے فیروزہ کریں گے ہم بجھتے ہوئے چراغ فیروزہ کریں گے ہم تم آئے ہو تو جشن ہے ہو تو جشن چراغاں کریں گے ہم قابل عزت واجب الاحترام علیکم ورحمۃ اللہ آپ تمام مہمانان کرام آپ اپنی اہم مصروفیات کو ترک کر کے ہمارے بیچ یہاں تشریف لائے آپ کی صحیح کے لیے ہم سب بہت ممنون ہیں جو غیر متوقع ہیں ظاہر ہے اس بڑے داستان کے پیچھے آج تک ہماری بزرگ اقوال قوم سرمایہ دار لوگوں کے ہاتھوں کا کھلونا بنی رہی سبب محض آج ٹرائبل کمیونٹی نے جو پوسٹ گریجویشن کر رہے ہیں اور جموں پروونس سے قریب قریب ہر ضلع سے ہیں ہمارے جو نوجوان بچے ہیں اور مجھے یہ انٹریکشنس کے لیے بلایا تھا یہاں اور ہمارے جو ابھی نیولی وارڈن ہیں یہاں اور چودھری ڈاکٹر نصیب علی صاحب ان کو انتھوزیم بھی ہے اور یہ شوق بھی ہے کہ ہمارے بچے ٹرائبل بچے خاص کر کیسے جموں کشمیر کی ترقی کا حصہ بنے اور یہ بلندیوں میں پہنچے اور کمپٹیٹیو ایگزامس میں اور زندگی کے ہر شعبے میں کیسے جائیں اور میں ابھی صبح ہی آیا مجھے بڑے شارٹ نوٹس میں انہوں نے کہا کہ بچوں کا انکریجمنٹ ہو جائے اور وہ کچھ ان کی پرابلمس ہیں کچھ ان کے ایشوز ہیں تو ابھی ہم سنیں گے اور شارٹلی آپ کو کمیونیکیٹ بھی کیا جائے گا پریس ریلیز کے مادھیم سے